हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। कैसे आप सब? उम्मीद करता हूँ कि सब खैरियत से होगा, जहाँ भी होगा अल्लाह के अमान में होगे। मैं बिल्कुल ठीक हूँ, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है। फ्रेंड्स, काफ़ी सारे लोगों के सवालात आ रहे थे वीडियो के कमेंट्स पे, मैसेंजर पे, इंस्टाग्राम पे। कुछ कॉमन से सवालात थे, तो वो काफ़ी सारे लोग कर रहे थे, तो मैंने सोचा कि उन सब क्वेश्चंस को इकट्ठा करके तो एक वीडियो बनाई जाए जिसमें मेरे तमाम साथियों की हेल्प हो जाए। तो सबसे पहले मैं आपके सामने टॉपिक रख दूँ कि किस टॉपिक के ऊपर हम आज बात करेंगे। तो जो सबसे पहली चीज़ है वो ये कि अगर आप पुर्तगाल में कार्ड लेना चाहते हो तो उसके ऊपर कितना टाइम लग जाता है। ये तो सबको पता है कि पुर्तगाल में आपको कार्ड मिल जाता है जब आप पुर्तगाल में आके टैक्स पे करते हो, 8 महीने या 1 साल का टैक्स। लेकिन इसमें असल में टाइम कितना लगता है, रियल में कितना टाइम लग जाता है, इसके ऊपर बात करेंगे। दूसरी चीज़ ये कि क्या अगर आप पुर्तगाल में अपनी फ़ाइल लॉक करवा के किसी दूसरे कंट्री में चले जाओ और वहाँ से टैक्स पे करते रहो, पैसे भेजते रहो पुर्तगाल में, तो क्या इस तरीके से आप पुर्तगाल में कार्ड अप्लाई कर सकते हो? काफ़ी सारे लोग ये क्वेश्चन कर रहे हैं, तो इसके ऊपर भी बात करेंगे। तीसरे नंबर पर ये चीज़ कि पुर्तगाल की नेशनलिटी वगैरह कैसे हासिल की जा सकती है और कितना टाइम लगता है इस पर। इसके ऊपर भी बात करेंगे फ्रेंड्स। और कल मैंने वीडियो बनाई थी स्पेन के ऊपर, तो काफ़ी सारे लोगों ने उसके ऊपर भी काफ़ी सारे कमेंट्स किए कि स्पेन की इमिग्रेशन कैसे ओपन हो रही है, क्या कब ओपन होगी, किन लोगों के लिए ओपन होगी, तो उसके ऊपर भी मैं डिटेल से आज आपको बता दूंगा। तो उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आज की जो वीडियो है ये आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल रहेगी। प्लीज़ वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा, और अगर हम मेरे चैनल पर नए हो तो सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो और साथ ही घंटी का आइकन पर क्लिक कर दो ताकि आपको मेरे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन बआसानी मौसूल हो सके। तो चलो फ्रेंड वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करूँगा फ्रेंड्स के पुर्तगाल में अगर आप आते हो डॉक्यूमेंट्स अप्लाई करने के लिए तो इस पर कितना टाइम लग जाता है। फ्रेंड्स देखें, सबको पता है कि आप इलीगल तरीके से पुर्तगाल में आते हो, कानूनी तरीके से, तो आप 8 टैक्स पे करके अपनी, या 6 टैक्स पे करने के बाद भी आप अपनी फ़ाइल लॉक करवा के इमिग्रेशन के लिए अप्लाई कर सकते हो। अगर आप इलीगल आ रहे हो तो आपको 1 साल टैक्स देना पड़ेगा। लेकिन असल में बात अब यह है कि आप तो अपनी फ़ाइल लॉक करवा दोगे, लेकिन अब इमिग्रेशन आपसे कब रब्ता करेगी, उस पर कितना टाइम चाहिए इमिग्रेशन को कि वो आपका केस हैंडल करे और आपको पहला कार्ड इशू करे। तो फ्रेंड्स अभी जो टाइम चल रहा है वो ये समझ लो आपके अक्टूबर 2020 सन 2020 2020 अक्टूबर में जिन लोगों ने अपनी फ़ाइल सबमिट करवाई थी, अपनी फ़ाइल लॉक करवाई हुई थी सेव में, उनको अभी रिप्लाई आ रहा है फ्रेंड्स। तो तकरीबन अगर अभी आप आते हो पुर्तगाल में तो 2 साल, 2 साल आप अपने माइंड में बैठा के आओ कि 2 साल आपको वहाँ पे ख्वारी काटनी पड़ेगी, उसके बाद आपको पहला कार्ड मिलेगा। ठीक है, ये बात तो क्लियर हो गई फ्रेंड्स। दूसरी चीज़ ये कि आप पुर्तगाल से बाहर बैठ के क्या पुर्तगाल में टैक्स पे कर सकते हो। देखिए, ये डिपेंड करता है आपकी कंपनी के ऊपर, आपके एम्प्लॉय के ऊपर, आपके मालिक के ऊपर जिसने आपको कॉन्ट्रैक्ट दिया हुआ है। अगर तो आपकी उसके साथ अच्छी बन रही है, आप समझ पा रहे हो एक दूसरे को और आप उसके ऊपर काफ़ी ट्रस्ट है कि अगर आप चले जाओगे, फ़र्ज़ करो हॉलैंड, डेनमार्क या जर्मनी वगैरह आके आप काम करते हो, और अगर आप यहाँ से अपने मालिक को या अपने एम्प्लॉय को टैक्स भेजते रहो, तो क्या वो आपके बिहाफ पे वहाँ पे टैक्स पे करता रहेगा? अगर तो आपको उसके ऊपर ट्रस्ट है तो बिल्कुल ऐसा हो सकता है, काफ़ी लोग ऐसा करते हैं। तो आप दूसरी कंट्री में जाके उसको पैसे दे सकते हो और वो आगे आपका टैक्स पे कर सकता है। लेकिन इसमें फ्रेंड्स किसी की कोई ज़िम्मेदारी नहीं होती, ये सारा रिस्क आपका अपना होता है। कोई बंदा इसमें आपकी हेल्प नहीं करेगा, किसी की कोई ज़िम्मेदारी नहीं होगी, सारी ज़िम्मेदारी आपकी अपनी होगी, क्योंकि आपने अब आपके अपने पैसे हैं और आपका अपना टाइम है। इम्पॉर्टेंट आपका टाइम है, आपका टाइम जो है ना वो वेस्ट हो रहा होता है। तो अगर आप पुर्तगाल में कार्ड अप्लाई करना चाहते हो तो बेहतर तो ये है कि आप वहाँ पे ख़ुद काम करो। और अगर आप वहाँ पे काम नहीं करते, आप किसी दूसरी कंट्री में जाके काम करना चाहते हो, तो ये एक गैर कानूनी तरीका, इलीगल वे है। हाँ, काफ़ी लोग करते हैं, हो जाता है, ऐसे पॉसिबल है, लेकिन ये आपका रिस्क है अपना। ये आपके अपने अपने ऊपर डिपेंड करता है। अगर आपका कोई चीज़ वेस्ट होगी तो आपका पैसा वेस्ट होगा और आपका टाइम वेस्ट होगा, बाकी किसी को कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अगर आपका एम्प्लॉय अच्छा है या आपका जानने वाला है या आपके उसके साथ बन रही है तो वेल एंड गुड, तब तो बहुत अच्छा है। अगर नहीं तो फिर ये काफ़ी बड़ा रिस्क होगा। तो ये हो गई बात पुर्तगाल में कि आप टैक्स पे करके किसी दूसरी कंट्री से अप्लाई कर सकते हो। तो आई होप कि ये बात भी क्लियर हो गया कि अब फ्रेंड्स को। अब तीसरी चीज़ जो है फ्रेंड्स, हर दूसरा बंदा तीसरा बंदा ये कमेंट कर रहा होता है, ज़ीशान भाई पुर्तगाल में नेशनलिटी वगैरह का क्या सीन है, उसके बाद हम अपनी फैमिली बुला सकते हैं, नेशनलिटी कितने साल में मिल जाती है। तो फ्रेंड्स देखिए,
میں ویسے بھی اپنی ویڈیوز وغیرہ میں کہتا رہتا ہوں اپنے دوستوں کو کہ اگر آپ نیشنلٹی وغیرہ کا سوچ کے آ رہے ہو تو آپ یہ سمجھ لو کہ آپ نے ایک بہت بڑا ٹائم جو ہے نا قربانی دینی ہے، بہت بڑے ٹائم کی، اپنی فیملی سے دور، اپنی خوشیوں سے دور، آپ اپنی کافی ساری ایکٹیویٹیز جو ہے نا پرفارم نہیں کر سکتے جب آپ ایک چیز میں جکڑ جاتے ہو نا، جب آپ کو ہوتا ہے کہ یار اب مجھے نیشنلٹی جب تک نہیں ملے گی تو میں یہ کام نہیں کروں گا، میرے کو ہوتا ہے نا کہ جب تک بھی مجھے نیشنلٹی نہیں ملے گی تو میں یہ کام نہیں سٹارٹ کر سکتا، میں ادھر نہیں جا سکتا، ڈاکومنٹ ملیں گے مجھے تو میں دوسری کنٹری جاؤں گا، میں وہاں پہ کام کروں گا۔ تو یہ میرے خیال میں کوئی اتنا اچھا آئیڈیا نہیں ہے یا اتنی اچھی سوچ نہیں ہے کہ آپ نیشنلٹی کا ویٹ کرتے کرتے بیٹھے رہو اور آپ کچھ کرو نہیں۔ کافی سارے لوگوں کو میں نے دیکھا ہے وہ کہتے ہیں کہ ہم پرتگال کی نیشنلٹی اپلائی حاصل کر کے اس کے بعد ہم کینیڈا چلے جائیں گے، اس کے بعد ہم جرمنی جا کے کام کریں گے۔ تو یہ باتیں چلتی رہتی ہیں فرینڈز، یہ لوگوں کی باتیں ہوتی ہیں۔ جنہوں نے کام کرنا ہوتا ہے وہ عارضی ویزوں پر بھی کام کر لیتے ہیں، اور جنہوں نے کام نہیں کرنا ہوتا، میں نے یہاں پہ اچھے اچھے لوگ دیکھے ہیں جن کے پاس پاسپورٹ ہوتے ہیں اسپینش پرتگال کے، اور ان کے پاس کام نہیں ہوتا، وہ ادھر ادھر منہ مار رہے ہوتے ہیں، ان کے پاس بالکل پیسے وغیرہ بھی اتنے نہیں ہوتے، ان کی بالکل حالتیں خراب ہوتی ہیں۔ تو اگر تو آپ کو واقعی پاسپورٹ کا ہے چسکا، پاسپورٹ چاہیے آپ کو، تو یہ سمجھ لو پرتگال کا پاسپورٹ آپ کو 7 سے 8 سال میں ملے گا۔ لیکن امپورٹنٹ چیز فرینڈ، آپ کے پاس پیسہ ہونا بہت ضروری ہے۔ پیسہ آپ کماؤ، پیسہ آپ کے اکاؤنٹ میں ہو۔ جب آپ کے اکاؤنٹ میں پیسہ ہوتا ہے تو وہ کنٹری خود بھی نہیں چاہتی کہ وہ آپ اس کو چھوڑ کے باہر چلے جاؤ۔ آپ کوئی بھی ویزا اپلائی کرتے ہو وہ کنٹری آپ کو اپنے پاس رکھ لیتی ہے، وہ آپ کو ویزا ایشو کر دیتی ہے۔ جب آپ کی اس کنٹری میں لیگل منی پڑی ہو، کسی لیگل وے سے آئے ہوئے پیسے پڑے ہوں کسی ملک میں، تو وہ آپ کو نہیں جانے دیتے، آپ کو وہ ویزا ایکسٹینڈ کر دیتے ہیں، PR دے دیتے ہیں، وہ اپنے پاس رکھ لیتے ہیں آپ کو، کیونکہ ان کو پتہ ہوتا ہے کہ اس کے پاس اتنا پیسہ ہے، یہ اتنا پیسہ لے کے نکل جائے گا ہمارے ملک سے تو یہ ہمارے ملک کے لیے اچھا نہیں ہے۔ تو سب سے امپورٹنٹ چیز پیسہ ہے فرینڈز، میں ہمیشہ یہ آپ کو کہتا ہوں، پیسہ ہے تو آپ کے لیے انڈیا بھی کینیڈا ہے، پاکستان بھی امریکہ ہے، اور بنگلہ دیش بھی آسٹریلیا ہے آپ کے لیے۔ تو اپنے ملک میں بھی آپ بہت کچھ کر سکتے ہو اگر آپ کے پاس پیسہ ہو تو۔ کوشش کرو کہ پیسہ اپنے پاس آپ جوڑو، پیسہ اکٹھا کرو، کیونکہ یہ ایک بہت امپورٹنٹ چیز ہے۔ باقی ڈاکومنٹس، امیگریشن کے سسٹم، پاسپورٹ وغیرہ، یہ سب ہم لوگوں کے لیے ہے۔ یہ ان چیزوں سے تو ہم نے کبھی نہیں نکل پانا، لیکن مین چیز ہے تو وہ یہ کہ آپ ٹائم اپنا نہ ضائع کرو، آپ پیسے کماؤ جیسے بھی کر کے، لیگل وے سے آئے ہوئے پیسے آپ اپنے بینک میں سیو کرو۔ وہ چیز بہت میٹر کرتی ہے، آپ جس بھی کنٹری میں رہ رہے ہو۔ لینگویج سیکھو، پیسہ اکٹھا کرو، آپ انشاءاللہ کامیاب ہو جاؤ گے۔ اپنی فیملی کو سپورٹ کرو۔ جب آپ خود اپنے اوپر آپ کو ڈیپینڈ ہو جائے گا، آپ اپنے اوپر انڈیپینڈنٹ ہو جاؤ گے، اپنے اوپر آپ کو اعتماد ہوگا، تو آپ کو کسی پاسپورٹ کی، کسی PR کی، کسی چیز کی کوئی ضرورت نہیں ہوگی۔ آپ جو چاہو گے کر سکو گے، آپ کے ہاتھ میں ہوگا سب کچھ۔ تو کسی سے ڈرنے کی، کسی سے گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اور پاسپورٹ کی خاطر آپ اتنا لمبا ٹائم کسی ملک کو دے رہے ہو، اپنی پوری لائف دے دو، اور اس کے بعد بھی آپ کو وہ اتنا ذلیل کر کے کوئی ڈاکومنٹ دیں، تو اس کا پھر فائدہ نہیں ہے۔ فائدہ اس چیز کا ہے کہ آپ کے ہاتھ میں آج پیسے ہوں اور آپ اس سے اپنی فیملی کو سپورٹ کر سکو، اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو سکو، اپنا کوئی بزنس وغیرہ سٹارٹ کر سکو، تاکہ آپ کو کسی کے جو ہے نا انتظار کرنے کی ضرورت نہ پڑے، کسی چیز کی بھی، کسی ڈاکومنٹ کی بھی۔ تو یہ ہوگی فرینڈز پرتگال کی پاسپورٹ کے اوپر بات۔ اب فرینڈز کل میں نے ویڈیو بنائی تھی اسپین کی امیگریشن کے اوپر، کہ اسپین کی امیگریشن اوپن ہونے والی ہے، تو کافی سارے لوگوں نے پوچھا کہ یہ امیگریشن اوپن ہو گئی ہے یا کیا سسٹم ہے۔ تو امیگریشن ابھی اوپن نہیں ہوئی فرینڈز، پازیٹیو نیوز آ رہی ہیں اسپین میں، پچھلے سال بھی اور اس سے پچھلے سال بھی، ہر سال کچھ نہ کچھ نیوز آ جاتی ہے کہ امیگریشن اوپن ہونے والی ہے، امیگریشن اوپن ہو جائے گی۔ لیکن اس سال باقاعدہ ان کے ایک پارلیمانی لیڈر نے پارلیمنٹ میں اس چیز کے اوپر اعتراض کیا ہے، انہوں نے اس چیز کو اٹھایا ہے کہ امیگریشن کو اوپن کیا جائے۔ تو امیگریشن اوپن ہونے کے اس سال بہت زیادہ پازیٹیو چانسز ہیں، لیکن ابھی تک کوئی اناؤنسمنٹ نہیں کی گئی۔ جیسے کوئی اناؤنسمنٹ کی جائے گی سب سے پہلے میں آپ کو اسی چینل کے اوپر بتا دوں گا، ٹھیک ہے؟ تو ابھی تک کوئی اناؤنسمنٹ نہیں کی گئی، تو کوئی ایجنٹ یا کوئی کنسلٹنٹ آپ کو لوٹنے کی کوشش کرے تو پلیز ہوشیار رہیں۔ ابھی تک کوئی اناؤنسمنٹ نہیں کی گئی اسپین امیگریشن اوپن ہونے کی۔ تو امیگریشن ویسے اوپن ہوگی بھی، تو میں نے بتا دیا آلریڈی کہ 3 قسم کے لوگوں کے لیے اوپن ہوگی۔ سب سے پہلے تو آپ کا اسپین میں ہونا ضروری ہے، یا پھر ایون کہ یورپ میں ہونا ضروری ہے۔ اس کے بعد 3 قسم کے لوگ، کنسٹرکشن ورکر، ایگریکلچر ورکر، اور وہ لوگ جو ریسٹورنٹس
کیٹرنگ مینجمنٹ یا پھر ہوٹلز وغیرہ میں کام کرتے ہیں، یا جن کے اپنے ریسٹورنٹس وغیرہ ہیں وہاں پہ، ان لوگوں کو ملنے کے چانس ہیں امیگریشن. تو یہ تمام باتیں ہو گئی فرینڈز. ویڈیو لمبی ہوئی جا رہی ہے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے، کیونکہ کوئی چیز سمجھ نہیں آئی آپ کو تو وہ آپ مجھ سے کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہو، میں آپ کو رپلائی کرنے کی پوری کوشش کروں گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے فرینڈز. ملتے ہیں اسی طرح کی کسی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ نے کے بان. السلام علیکم، بائے بائے.